پہلی نہ منظور تھا اور نہ اب منظور ہے اور آئین ہند ہمیں کبھی منظور نہیں تھا اور نہ ہوگا ہم کیا چاہتے ہیں آزادی ہم کیا چاہتے ہیں آزادی آزادی کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ آزادی کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ آزادی کا مطلب کیا باتیں کرا کے دیتے ہیں ساری بات کو اور مجھے میں ناز مجھے کھولی زندہ آزادی Thank you.